السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جلال الدین قاسمی آپ حضرات سے مخاطب ہوں۔ پٹنہ میں رویت ہلال کے قائلین پر کفر کے فتوے لگائے گئے، ایک شہر میں عین عید کے موقع پر جھگڑا ہوا، دو ایک آدمیوں کے ہاتھ پیر بھی ٹوٹ گئے، کہیں کہیں ذہنی طور پر دو گروپ ہو گئے۔ اس تناظر میں میں نے یہ کہا کہ اس مسئلے کو لے کر افتراق اور انتشار نہ پھیلایا جائے۔ کسی مقام پر اگر دو ایک آدمی رویت ہلال کے قائل ہیں تو ان کو امت سے الگ نہیں ہونا چاہیے، وہ امت کے ساتھ ہی رہیں۔ میں نے اس تعلق سے اتنی ہی بات کہی ہے، اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ میں نے اپنے مسئلے سے رجوع کر لیا ہے اور میں نے اس مسئلے سے توبہ کر لی ہے؟ میرے اس بیان میں اور میرے موقف میں زمین اور آسمان کا فرق ہے، اور پھر بھی اگر کسی کو میرے بیان سے، میرے موقف سے رجوع کا شبہ ہوا ہو تو اب میں وضاحت کر دیتا ہوں کہ میں نے اپنے موقف سے رجوع نہیں کیا ہے۔